ہم نے متعدد بار چیف منسٹر خیبر پختونخوا اور دوسرے اعلیٰ حکام متعلقہ جو ہے ان کی نوٹس میں یہ بات لائے ہیں کہ کم از کم ان گھروں کو اور ان جیسی دوسری عمارتوں کو جو خطرناک صورتحال اختیار کیے ہوئے ان کی پروٹیکشن کے لیے ان کو پرزرو کرنے کے لیے جو ہے نا سنجیدہ بنیادوں پر عملی اقدامات اٹھائے. لیکن انتہائی افسوس کی بات یہ ہے کہ موجودہ گورنمنٹ کی ترجیحات میں ان ہیریٹیج کو اس تاریخی ورثے کو بچانے کے لیے کوئی ان کی واضح پالیسی نہیں ہے.